हालेलुया, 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 हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। एक नई सुबह के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं जो हमसे प्यार करता है और हर रोज़ अपने कलाम की गहरी बातें हमारी रूह में उतारता है। और सबसे बढ़कर यह है कि हमें रूहुल कुद्स के वसीला उसकी समझ भी दे रहा है। और मुबारक वो लोग हैं जो उसके कलाम को सुनते और उसको समझते हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आज सुबह हम मत्ती की इंजील उसका 13वां बाब खुदा के कलाम से मुतालिया करेंगे। और यहाँ पर आज बीज बोने वाले की तमसील के मतलब बात होगी। और यहाँ 13वें बाब की पहली आयत में लिखा, उसी रोज़ यीशु घर से निकलकर झील के किनारे में जा बैठा और उसके पास ऐसी भीड़ जमा हो गई कि वो कश्ती पर चढ़ बैठा और सारी भीड़ किनारे पर खड़ी रही। और उसने उनसे बहुत सी बातें तमसीलों में कहीं कि देखो, एक बीज बोने वाला बीज बोने निकला और बोते वक़्त कुछ दाने राह के किनारे गिरे और परिंदों ने आकर उन्हें चुग लिया। और कुछ पथरीली ज़मीन पर गिरे जहां उनको बहुत मिट्टी ना मिली, और गहरी मिट्टी ना मिलने के सबब से जल्द उगाए। और जब सूरज निकला तो जल गए और जड़ ना होने के सबब से सूख गए। और कुछ झाड़ियों में गिरे और झाड़ियों ने बढ़कर उनको दबा लिया। और कुछ अच्छी ज़मीन में गिरे और फल लाए, कुछ 100 गुना, कुछ 60 गुना, कुछ 30 गुना। जिसके कान हो वो सुन ले। खुदा यीशु मसीह ने बहुत सी बातें इस उम्मत के साथ तमसीलों में कहीं, लेकिन जब तमसीलों में खुदा यीशु मसीह उनके साथ बातें करता था तो वो बहुत सी बातें समझ नहीं पाते थे। आम पब्लिक की बात छोड़ें, जो यीशु मसीह के साथ रहने वाले शागिर्द थे वो भी इन बातों को ये समझ नहीं पाते थे। और फिर वो यीशु मसीह से सवाल करते थे, इन बातों से तेरा क्या मतलब है। तो तमसीलों का मकसद जानने के लिए अक्सर शागिर्द भी यीशु को खिलवत में ले जाते थे और खिलवत में खुदावंद उनको सारी बातें समझा देता था। फॉर एग्जाम्पल, इसी 13वें बाब की 10वीं आयत से तमसीलों का मकसद बयान किया गया और शागिर्द सवाल करते हैं। शागिर्दों ने पास आकर उससे कहा कि तू उनसे तमसीलों में क्यों बातें करता है। उसने जवाब में उनसे कहा, इसलिए कि तुमको आसमान की बादशाही के भेदों की समझ दी गई है। किन को? शागिर्दों को। उनको समझ दी गई है मगर उनको नहीं दी गई, यानी आम लोगों को इस कलाम की जो मैं तमसीलों में करता हूँ उनको समझ नहीं दी गई। कि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और उसके पास ज़्यादा हो जाएगा, और जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। मैं उनसे तमसीलों में इसलिए बातें करता हूँ कि वो देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते और नहीं समझते। और उनके हक में ये साया कि ये पेशन गोई पूरी होती है कि तुम कानों से सुनोगे पर हरगिज ना समझोगे, और आंखों से देखोगे पर हरगिज मालूम ना करोगे, क्योंकि इस उम्मत के दिल पर चर्बी छा गई और वो कानों से ऊंचा सुनते हैं। कानों से ऊंचा सुनते हैं। क्या कह रहे हैं जी आप? हमें इसकी समझ नहीं आ रही, इसलिए कि उनके दिलों पर चर्बी छा गई है और उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली हैं, ता ऐसा ना हो कि आंखों से मालूम करें और कानों से सुने और दिल से समझे और रजू लाएं और मैं उनको शिफा दूं। जो आंखों से देखता, कानों से सुनता और रजू लाता है, खुदा कहता है मैं उनको शिफा बख्शूंगा। लेकिन मुबारक है तुम्हारी आंखें इसलिए कि वो देखती हैं और तुम्हारे कान इसलिए कि वो सुनते हैं। क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ, बहुत से नबियों और रास्तबाजों को आरजू थी कि जो कुछ तुम देखते हो देखें मगर ना देखा, और जो बातें तुम सुनते हो सुने मगर ना सुनी।
پھر خداوند انہیں تمثیل کا مقصد سمجھاتا ہے کہ جو میں بات کر رہا ہوں اس کا مقصد کیا ہے، اس کے ڈیپ میننگ کیا ہے، اور یہ آیت نمبر 18 سے شروع ہوتا ہے۔ بس بونے والے کی تمثیل سنو، جب کوئی بادشاہی کا کلام سنتا ہے اور سمجھتا نہیں تو جو اس کے دل میں بویا گیا تھا اسے وہ شریر یعنی شیطان آ کر چھین لے جاتا ہے۔ یہ وہ ہے جو راہ کے کنارے بویا گیا ہے۔ ہم کلام کو سنتے ہیں، لیکن یاد رکھیے اگر ہم نے اس کی صحیح طرح سے حفاظت نہیں کی، یعنی اس کو اپنے یوز میں نہیں لیا، اس کو استعمال میں نہیں، اس کی جگالی نہیں کی، اور خدا کے حضور میں بیٹھے نہیں کہ خدا اس کلام کو میری روح میں اتار دے تاکہ میں اس کو جان سکوں۔ What is the purpose for me for this word of God؟ اس کلام کا میری زندگی میں کیا مقصد ہے؟ اگر آپ نے اس کی جگالی نہیں کی تو کلام آپ سے ابلیس آ کر چھین کر لے جائے گا۔ لہٰذا سنے ہوئے کلام کے اوپر جگالی کرنا شروع کریں۔ جتنی بھی پیچھے میں نے ورسز پڑھی ہیں وہ ساری کی ساری اب خداوند یسوع مسیح اپنی روح کے وسیلہ سے یا اب اپنے شاگردوں کی روح میں اتار رہا ہے وہ کلام۔ واٹ از دا پرپز جو میں تمثیل دے رہا ہوں کلام بونے والے کی، اس کا پرپز کیا ہے؟ پرپز یہ ہے کہ جب میں کلام کرتا ہوں لوگ اس کو سنتے ہیں اور سمجھتے نہیں ہیں اور چاہت بھی نہیں رکھتے سمجھنے کی، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ ابلیس آتا ہے اور اس کلام کو جو اچھا بھی ہے، مؤثر بھی ہے، دو دھاری تیز تلوار سے تیز اور بند بند گدے سے گزر بھی جاتا ہے، وہ ہمارے اندر اثر کیوں نہیں کرتا؟ کیونکہ ہماری چاہت ہی نہیں ہے کہ ہم اس میں مزید سمجھ کے دھارا میں اتر کر اس کو اپنی روح میں اتار سکیں۔ اس کے لیے میں مقصد بتاتا ہوں کیا وجہ ہے کہ کچھ لوگ جو ہے وہ اس کو سنی انسنی کر دیتے ہیں، اس میں گہرے میں نہیں اترنا چاہتے، اس کی زیادہ گہرائی میں نہیں جانا چاہتے۔ اس کی وجہ بتاتا ہوں، تھوڑی دیر ٹھہریے۔ اور جو پتھریلی زمین میں بویا گیا ہے یہ وہ ہے جو کلام کو سنتا ہے اور اسے فی الفور خوشی سے قبول کر لیتا ہے، لیکن اپنے اندر جڑ نہیں رکھتا، کیونکہ چند روزہ ہے، اور جب کلام کے سبب سے مصیبت یا ظلم برپا ہوتا ہے تو فی الفور ٹھوکر کھاتا ہے۔ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم کلام کو سن کر کسی کی تعریف میں واہ واہ تو کرتے ہیں، لیکن اس کلام کا اپنی زندگی میں جڑ پکڑنے کے لیے اسے موقع نہیں دیتے۔ کیسے کلام جڑ پکڑتا ہے؟ آپ پودا دیکھیں، پودا کیسے جڑ پکڑتا ہے؟ آپ پودے کو تھوڑی دیر بیٹھیے پودے کے پاس یا کسی پودے کو لگائیے، اور لگانے کے بعد ڈیلی اس کی حفاظت کیجیے، اس کی گڈائی کیجیے، اس کو پانی دیجیے، اس کی کیئر کیجیے، اس کی ٹریمنگ کیجیے۔ میرے گھر میں آپ کبھی آئیں گے تو میں آپ کو دکھاؤں گا، جب ہم اس ملک میں آئے تو اس وقت ہم نے ایک کرسمس ٹری کا پودا لگایا تھا، اور آج وہ میرے قد سے بھی اونچا ہے، اور آج اگر میں اسے اپنے ہاتھ سے ایسے اکھاڑنا چاہوں نا وہ میرے ہاتھ سے نہیں اکھڑے گا۔ پتہ ہے کیوں؟ اس لیے کہ جس دن میں نے پہلے دن پودا لگایا تھا نا، اس دن تو وہ بغیر جڑ کے پودا تھا اور میں اس کو اپنے ہاتھ سے بھی ایسے کھینچ سکتا تھا، وہ نکل سکتا تھا میری پاور سے، میری طاقت سے۔ لیکن جس دن سے اس نے زمین میں جڑیں پکڑنا شروع کر دی اور اب وہ میرے قد سے بھی بڑا ہو گیا، اب میں اس پودے کو اپنے ہاتھوں سے، اپنے طاقت سے نہیں اکھاڑ سکتا۔ اس کے لیے مجھے بہت سے لوگوں کو جو ہے وہ بلانا پڑے گا، اور یا بہت سے اوزار اس میں استعمال کرنے پڑیں گے، تب کہیں جا کے اس کی جڑوں کو کاٹنا نیچے سے پڑے گا اور پھر وہ اکھڑے گا۔ اب یہ زیادہ محنت طلب کام ہے۔ آپ کو پتہ ہے متی کی انجیل میں ہی ایک جگہ ایسا ذکر ملتا ہے کہ ابلیس جب کسی میں سے نکلتا ہے تو ویران جگہوں میں گھومتا پھرتا رہتا ہے، لیکن جب وہ کچھ عرصے بعد دوبارہ اس گھر کی وزٹ کرتا ہے جہاں سے وہ نکلتا ہے، دیکھتا ہے کہ اگر تو اس ایماندار نے جڑ پکڑ لی ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر نہیں
تو پھر وہ جو پہلے نکلا تھا نا، وہ کہتا ہے بھائی اب کی بار میں اگر وہاں جاؤں گا تو میں کیا کروں گا، میں اپنے سے زیادہ زوراور سپرٹس کو لے کر اس کے اندر جاؤں گا، تاکہ میں اس کے اندر جڑ پکڑ لوں اس سے پہلے کہ کوئی اور اس کے اندر جڑ پکڑ لے، تاکہ اب اس کی بار مجھے نکالنا اس سے زیادہ مشکل ہو جیسا کہ انہوں نے مجھے پہلے نکال دیا تھا۔ اگر ابلیس اپنے پیروکاروں کے وسیلہ سے انسانوں کے اندر جڑ پکڑتا ہے تو کیا ہمیں خداوند کے کلام کے وسیلہ سے اپنے اندر جڑ پکڑنے کی ضرورت نہیں ہے؟ پھر جب ابلیس اپنی جڑیں مضبوط کر لیتا ہے انسانوں کے اندر تو پھر ان کے بس کی بات نہیں ہوتی کہ وہ وہاں سے نکل سکیں۔ پھر ہوتا کیا ہے، پھر خادموں کو انوائٹ کیا جاتا ہے، بڑے بڑے کروسیڈ میں جایا جاتا ہے، پھر شفائی عبادات میں جایا جاتا ہے، اور پھر کوشش کرواتے ہیں، خادموں سے محنت کرواتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہمارے اس عزیز کے لیے دعا کی جائے کہ وہ ابلیس کے بندھن سے اس سے رہائی پا سکے۔ وجہ کیا ہوتی ہے؟ اتنی زیادہ ایفرٹ کرنے پڑتے ہیں بعد میں خادموں کو بھی اور ایمانداروں کو، کیونکہ اب ابلیس نے وہاں جڑیں مضبوط کر لی ہیں۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، اس سے پہلے کہ ابلیس آپ کی اور میری زندگی میں جڑیں مضبوط کرے، آئیں خداوند کے کلام کی جڑیں اپنی زندگی میں مضبوط ہونے دیں۔ ہاللیلویہ۔ تاکہ اس کے گمان میں بھی نہ ہو کہ میں اس کے اندر بسیرا کر سکتا ہوں۔ پھر 22ویں آیت میں، اور جو جھاڑیوں میں بویا گیا یہ وہ ہے جو کلام کو سنتا اور دنیا کی فکر اور دولت کا فریب اس کا کلام کو دبا دیتا ہے، اس کے کلام کو دبا دیتا ہے اور وہ بے پھل رہتا ہے۔ جو جھاڑیوں میں بویا گیا وہ کلام کو تو سنتا ہے، لیکن اس کے اندر دنیا کی اور دولت کی، دنیا کی فکر اور دولت کا فریب اس کے اندر بہت کام کرتا ہے۔ ابھی میرا وقت نہیں آیا، ابھی میں نے دنیا میں کچھ کیا نہیں ہے، ابھی میں دنیا میں بہت کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ پاکستان میں ایک شخص سے میں ملا تو اس نے کہا کہ ابھی میں نے اپنے گھر کی یہ 4-5 منزلہ بلڈنگ بنانی ہے، میرے ابھی بہت سے کام ہیں، میں نے ابھی بچوں کو یہ کرنا ہے، میں نے وہ کرنا ہے، پھر میں خدا ان کو اپنی زندگی دوں گا۔ آپ کو پتا ہے ایک شخص تھا بائبل مقدس میں جس کی بہت فصل ہوئی تھی، اس نے کہا اب میں پرانی کوٹھیاں ڈھاؤں گا، میں نئی کوٹھیاں بناؤں گا اور پھر اپنی جان سے کہوں گا کھا پی موجاں کر۔ خدا نے کہا نادان، آج ہی تجھ سے تیری جان طلب کر لی جائے گی۔ میرے بہن اور بھائیوں، کلام کہتا ہے اگر آج تم میری آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو، بلکہ خدا ان کو اپنی زندگی دے اور اس میں اپنے آپ کو ڈھالنا شروع کرو، اس کی جڑیں مضبوط کریں۔ اس لیے دنیا کی فکر اور دولت کا فریب اگر ہم اپنے اوپر آنے دیں گے تو پھر کلام سے خارج ہو جائیں گے، کلام اپنے اندر بسنے نہیں دیں گے، کلام کی طرف متوجہ نہیں ہوں گے، اور اس سبب سے ہم بے پھل رہ جائیں گے۔ یہ بھی بہت ڈینجرس ہے۔ لیکن چوتھی زمین جو ہے وہ 23ویں آیت میں، اور جو اچھی زمین میں بویا گیا یہ وہ ہے جو کلام کو سنتا ہے اور سمجھتا ہے اور پھل بھی لاتا ہے، کوئی 100 گنا پھل لاتا ہے، کوئی 60 گنا، کوئی 30 گنا۔ میرے عزیز بہن اور بھائیو، وہ بہن بھائی جو کلام کو سنتے اور اس کو اپنی زندگی میں جڑ پکڑنے کے لیے جگہ دیتے ہیں، خدا ان کے ساتھ خود کھڑا ہوتا ہے اور ان کی مدد کرتا ہے تاکہ وہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جائیں۔ میں آپ کے ساتھ آج یسایا کی کتاب کا 6 باب ہے، جہاں سے یہ حوالہ لیا گیا تھا کہ ان کے دلوں پر چربی چھا گئی ہے اور وہ کلام کو سنتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں۔ اس کی پیچھے سبب ہے 6 باب کے پیچھے 5واں باب ہے، اور 5ویں باب کی میں جو لوگوں کی بدعمالیاں تھیں نا، یا جو ان کے اعمال تھے، جہاں جو وہ کام کرتے تھے، ان کے بارے میں چند ایک آیتیں یہاں سے میں پڑھتا ہوں۔ لکھا ہے، ان پر افسوس جو صبح سویرے اٹھتے ہیں تاکہ نشہ بازی کے در پہ ہوں، اور جو رات کو جاگتے ہیں جب تک شراب ان کو بڑکا نہ دے، اور ان کے جشن کی محفلوں میں بربت اور ستار اور دف اور بین اور شراب ہیں، لیکن وہ خداوند کے کام کو نہیں سوچتے اور اس کے ہاتھوں کی کاراگری پر غور نہیں کرتے۔ اس لیے میرے لوگ جہالت کے سبب سے اسیری میں جاتے ہیں، ان کے بزرگ بھوکوں مرتے اور عوام پیاس سے جلتے ہیں۔
बस पाताल अपनी हवस बढ़ाता है और अपना मुंह बे इंतहा फाड़ता है, और उनके शरीफ और आम लोग गोगाई और जो कोई उनमें फख्र करता है उसमें उतर जाएंगे। ओ, ऐसे लोग जो उनके अमाल और उनकी आदात ऐसी हैं कि वो खुदा के घर में तो सदियों से जा रहे हैं, लेकिन इन चीज़ों में फंसे हुए हैं, वो ऐसे लोग हैं जो कलाम को सुनते हैं लेकिन समझते नहीं हैं। उनके बारे में लिखा है वो आंखों से देखेंगे पर समझेंगे नहीं। उनके बारे में लिखा है उनके दिलों पर चर्बी छा गई है। और आपको पता है ऐसे लोगों के बारे में क्या खुदा ने फरमाया? मैं 20वीं आयत में एक और उनकी बदअमाली के बारे में पढ़ूंगा। यहाँ पे लिखा हुआ है, उन पर अफसोस जो बदी को नेकी और नेकी को बदी कहते हैं, नूर की जगह तारीकी, तारीकी को और तारीकी की जगह नूर को देते हैं, और शरीनी के बदले तलखी और तलखी के बदले शरीनी रखते हैं। उन पर अफसोस जो अपनी नज़र में दानिशमंद और अपनी निगाह में साहिब इम्तियाज है। उन पर अफसोस जो मैं पीने में जोरावर और शराब मिलाने में पहलवान हैं, जो रिश्वत लेकर शरीरों को सादिक और सादगों को नारास्त ठहराते हैं। बस जिस तरह आग भूसे को खा जाती है, जलता हुआ फूस बैठ जाता है, उसी तरह उनकी जड़ बोसीदा होगी और उनकी कली गिर्द की तरह उड़ जाएगी, क्योंकि उन्होंने रब अल्फाज की शरीयत को तर्क किया और इसराइल के कदूस के कलाम को हकीर जाना। इसराइल के कलाम को हकीर जाना। इसलिए खुदा ने यशायाह नबी को उठाया और यशायाह नबी को उसने कलाम दिया। और यशायाह नबी जब मैं पढ़ रहा था 7वीं आयत में, तो लिखा है उससे मेरे मुंह को छुआ और कहा कि देख इसने तेरे लबों को छुआ, बस तेरी बदकिरदारी दूर हुई और तेरे गुनाह का कफारा हो गया। और उस वक़्त मैंने खुदा की आवाज़ सुनी जिसने फरमाया, मैं किसको भेजूं और हमारी तरफ से कौन जाएगा? तब मैंने अर्ज़ की, मैं हाजिर, मुझे भेज। और उसने यानी ईसाया नबी ने फरमाया कि उसने यानी खुदा ने फरमाया, जा और इन लोगों से कह कि तुम सुना करोगे पर समझोगे नहीं, तुम देखा करोगे पर बूझोगे नहीं। तुम इन लोगों के दिलों को चरबा दे और उनके कानों को भारी कर और उनकी आंखें बंद कर दे, ता ना हो कि वो अपनी आंखों से देखे और अपने कानों से सुने और अपने दिलों से समझे और बाज हैं और शिफा पाए। उसकी वजह क्या है कि खुदा ने ये सख्त कलाम अपने नबी को दिया? उसकी वजह यह है कि उनके काम बुरे थे। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, इससे पहले कि हम खुदा उनके कलाम की जड़ में उतरें, उसके कलाम को समझें, आएं अपने आप को खुदावंद के कलाम के ताबे करें और कहें, खुदावंद तेरी मेरे बारे में क्या मर्जी है, मेरे बारे में तेरी क्या सोच है। ऐ खुदावंद मुझ पर आया कर, मेरी आंखें खोल, मेरे कान खोल, मेरे दिल पर से चर्बी हटा दे, ताकि मैं तेरे कलाम को सुनूं, समझूं और दिल से रजू लूं, ताकि शिफा पाऊं। मेरे बहनों और भाइयों, ये कलाम हम सब के लिए यकसा तंबी का बाइस है। आएँ, अगर हम वाकई खुदा उनका नाम अपनी ज़िंदगी में लिए हुए हैं, तो फिर उसको अपनी ज़िंदगी में उतार कर गहरे में खुदा उनकी इस पहचान का मुकाशवा लें, ताकि खुदा उनकी मर्ज़ी को पूरा करें। खुदा आप सबको इस कलाम की सिला बड़ी बरकत बख्शे। आमीन एंड गॉड ब्लेस यू।